जिसने ये कांग्रेस की बुनियाद रखी थी हयूम, उसने टांगे पे बैठ के पूरे इंडिया का दौरा किया। उसने मलका विक्टोरिया को बोला कि 1 करोड़ रुपया मुझे दे दो। वो बिल्कुल हिंदुओं की तरह हो गए, इस तरह रखता था। अच्छा। तो आप अगले 1000 साल तक बरसगीर पर कब्जा करके रखेगी, इन पर हुकूमत कर सकेगी। लेकिन ये वाली जो रवश है वो पाकिस्तान में नहीं है। अगर कोई भी बंदा चाहे वो नफसियाती बीमार है या नहीं है, उसको सबको एक ही तरह की सज़ा दी जाती है कि अगर सब कुछ मुयस्सर हो और फिर भी चोरी करे तो उसका हाथ काट दो, और अगर कुछ मुयस्सर ना हो वो चोरी करो तो फिर आपका हाथ काटा। तो उसको गुलाब जामुन पसंद थे, वो कि जब गुलाब जामुन उसको याद आते हैं तो वो चोरी करता है। तो उसने कहा कि इसको तीनों वक्त खाने में गुलाब जामुन दे। वो बच्चा रोना शुरू हो गया। उसने बोला मैंने गुलाब जामुन नहीं मुझे रोटी दे। वो ठीक हो गया। एक हिंदू प्रोफेसर से पूछा जी कि हमारे बारे में सच सच बताओ, हम नहीं नाराज होते। तो उसने बोला कि यू आर क्लेवर बट नॉट इंटेलिजेंट। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर फैजुर रहमान साहब। आज हम इनसे बात करेंगे क्रिमिनल साइकोलॉजी क्या होती है और इसका जो वेस्ट के अंदर कॉन्सेप्ट है वो क्या है और पाकिस्तान में इसको किस तरह से देखा जाता है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे? वालेकुम अस्सलाम। सर ये बताइएगा, जो क्रिमिनल होते हैं क्या ये पैदाइशी क्रिमिनल होते हैं या जो हालात हैं, हालात उनको क्रिमिनल बना देते हैं? साइकोलॉजी इस बारे में क्या बहुत अच्छा सवाल है जी। सबसे पहले जिसने ये कांग्रेस की बुनियाद रखी थी हयूम, उसने टांगे पे बैठ के पूरे इंडिया का दौरा किया जी। बहुत मुसीबतें तकलीफ़ें उठाई। अच्छा। और एक बुक लिखी जी जिसका नाम था रेड बुक। अच्छा। उसने मलका विक्टोरिया को बोला कि 1 करोड़ रुपया मुझे दे दो। वो बिल्कुल हिंदुओं की तरह हो गए, इस तरह रखता था। अच्छा। तो आप अगले 1000 साल तक बरसगीर पर कब्जा करके रखेगी, इन पे हुकूमत कर सकेगी। उसने बोला कि ये बहुत ज़्यादा पैसे हैं, इतने नहीं हैं मेरे पास। वो उल्टे पांव चला गया जी। 10 दिन के बाद गदर, जिसे हम जंग आज़ादी बोलते हैं, वाक़या हुआ जिसमें काफ़ी तादाद में अंग्रेज़ मारे गए। तो उसने फिर शोर मचाया कि उस बाबे को पकड़ के लाओ। उसने बोला कि जी अब वो किताब मुझे दे दो। तो ये किताब हमारी तमाम जो साइकोलॉजी है क्रिमिनल उसके ऊपर। अच्छा। उसने बोला अब 2 करोड़ लूँगा। उसने कहा मैं दे दूंगी किस्तों में, अल्लाह का वास्ता है दे दो, हमारा नुकसान हो गया। अच्छा। तो पहला पॉइंट ये समझ लें, कुछ बरादरियाँ जेनेटिकली क्राइम्स की तरफ जाती हैं, इसमें कोई शक नहीं। और अगर इसका आपने पता करना हो तो जो क्राइम्स को डील करते हैं पुलिस वाले, वो आपको ओपन बता देंगे कि कुछ बरादरियों के लोग हैं कि हमने, वो पुलिस वाले नहीं रिपोर्ट लिखते कौम फलां, तो वो तयशुदा होता है कि भी ये जराइम इन्होंने ही करने। इसलिए बाज़ लोग मजाकन कहते हैं कि पुलिस को पहले ही पता होता है कि ये होना है। यानी 60% जेनेटिक्स है, 40% हालात है, इन्वायरमेंटल फैक्टर्स। अच्छा, तो ये वेस्ट के अंदर मिसाल के तौर पे जब कोई भी मैस किलिंग होती है या कोई इस तरह का दहशतगर्दी का वाक़या होता है, तो वो थोड़ा सा ये भी मार्जिन देते हैं कि बंदे को सज़ा देने से पहले वो देखते हैं कि उसकी साइकोलॉजी क्या है, क्या इसने ये जो सर्टन इंसिडेंट का जो वो ज़िम्मेदार बना है, क्या उसके जो हालात थे उन्होंने इसको मजबूर किया है ये जो है एक मैस किलिंग करने पे या बाकी इस तरह के कत्ल का इक़दाम करे, या फिर ये आदतन उसने किया है। लेकिन ये वाली जो रवश है वो पाकिस्तान में नहीं है। अगर कोई भी बंदा चाहे वो नफसियाती बीमार है या नहीं है, उसको सबको एक ही तरह की सज़ा दी जाती है। इसकी क्या वजह है? एक फ़िक्रे में जवाब जी। हज़रत बहलोल की मुलाकात हुई हारून रशीद के साथ, तो उसने पूछा कि चोर की क्या सज़ा है। अच्छा। उसने बोला कि अगर सब कुछ मुयस्सर हो और फिर भी चोरी करे तो उसका हाथ काट दो। अच्छा। और अगर कुछ मुयस्सर ना हो वो चोरी करो तो फिर आपका हाथ काटा जाए। अच्छा। तो इसका ये यानी ये हमने सारी साइकोलॉजी देखनी है कि वो चोरी की तरफ क्यों गया। ब्रिटिश दौर में एक वाक़या मशहूर हुआ, एक बच्चा चोरी से बाज नहीं आता था। अच्छा। जब उसको पकड़ा गया, उसकी साइकोलॉजिकल एनालिसिस किया गया, तो उसको गुलाब जामुन पसंद थे जी। ओके, जब गुलाब जामुन उसको याद आते हैं तो वो चोरी करता है जी। तो उसने कहा कि इसको तीनों वक्त खाने में गुलाब जामुन दे। वो बच्चा रोना शुरू हो गया जी। उसने बोला मैंने गुलाब जामुन नहीं मुझे रोटी दे। वो ठीक हो गया जी। अच्छा, ठीक है। अरे डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि जो बीइंग ए साइकोलॉजिस्ट, क्या आपको पता चल जाता है कि फ़लाँ बंदा जो है वो पोटेंशियल जो है वो क्रिमिनल है? और क्योंकि वेस्ट के अंदर तो इस तरह जो बड़े बड़े जो साइकोलॉजिस्ट हैं
جب لوگ ان کو وزٹ کرتے ہیں تو وہ پولیس کے ساتھ بھی رابطے میں ہوتے ہیں کہ کسی کو اقدام کرنے سے پہلے ہی روک لیا جائے. لیکن ہمارے ہاں جو ایک مشہور کہاوت بھی ہے کہ پولیس تب ہوتی ہے جب واقعہ رونما ہو چکا ہوتا ہے. تو اس طرح کی باڈیز ہمارے ہاں کیوں نہیں جو ہے تشکیل دی جاتی تاکہ جرم ہونے سے پہلے ہی اس کو جو ہے روک لیا جائے؟ سب سے زیادہ انگریز کے دور میں کام ہوا جی. انہوں نے کئی فکرے بنائے ہوئے ہیں جی, دن و رات فرنگی دا تے رات نو راج ملنگی دا, اور وہ ہمیں لکھ کے دیتے تھے ریٹن کہ ایدی ذات کمبوئے, سانو کوئی کمبو لکھ کے دے دوے کہ اسی انہوں مار دینے ہیں 5 منٹاں چ. یعنی دوسرے لفظوں میں ہم نسلی جرائم پیشہ ہیں. ہمارا دل کرتا ہے کہ ہمارا ٹیکا ہو, ہمارا نام ہو. جیسے میرے دادے کے جو فادر ہے اس کو کچھ انہوں نے تفشیش کے طور پہ نام دیے, جو نمبردار ہوتے تھے ان کی تفشیش کرتے تھے کہ جی کوئی ایسے شخص کا نام بتائیں جو بدماش بننے کی تیاری کر رہا ہے یا بن رہا ہے. تو اس نے اپنے بیٹوں کا نام لکھایا. جب ولدیت لکھی تو وہ انگریزوں کو بڑی اچھی اردو آتی تھی, تو وہ ہنسنا شروع ہو گیا کہ تو اپنے پترا نے نام لکھاتا ہے. تو اس نے گندی گالی نکال کے کہا کہ اور کنے بدماشی کرنی ہے, انہوں نے یقین ہے کہ میں تھانے تو چھڑا لیا وقت. تو جب تک یہ انوائرمنٹل فیکٹرز ہیں, کچھ برادریاں کچھ لوگ ہیں جو مطلب کہ ہم اسلحہ رکھتے تھے, یہ نہیں کسی کو مارنے کے لیے, ہماری دیواروں کے ساتھ اس سے بندوقیں وغیرہ. اور مزے کی بات یہ ہے کہ میں خود ایک دفعہ بچا. یعنی میرا فادر جو ہے وہ شکار وغیرہ کرتا تھا یا 24 گھنٹے پسٹل رکھتا تھا اس دور میں. اب میں اپنے فادر کو دیکھتا تو وہ ایسے پسٹل کرتا ہے, گولی آگے چلی جاتی ہے. تو ایک دن وہ نہیں تھا تو میں نے آگے کیا تو کاربین میں گولی تھی, وہ گولی آگے چلے گی. اب میں ڈر گیا کیا فادر کو پتہ چلے گا. تو وہ جو باکر نہیں ہوتی ہماری تیلوں والی, وہ ایک لیا اور میں اس کو اوپر سے ڈال کے ایک گولی نکال رہا ہوں, کاربین نکال کے, اور میری انگلی اس ٹریگر کے اندر اگر چل جائے تو یہ مطلب کوشش کریں کہ اسلحہ وغیرہ یہ چیزیں مت رکھیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے یہ بات کی کہ کچھ جو فیملیز ہیں وہ ان کے اندر جینیٹیکلی ایشو ہوتا ہے, وہ کرمنل ہوتی ہیں. اب میں چاہتا ہوں کہ نام لے ہی لیا جائے چونکہ پچھلے چند سالوں سے جیسے یہ جو واٹس ایپ آیا ہے, فیس بک آئی اور سوشل میڈیا زیادہ اس نے ترقی کی ہے, تو پاکستان میں ایک برادری ہے اوڈ برادری. یہ جو ہے انہوں نے فراڈ یونین بھی بنائی ہوئی ہے, اور لوگوں کو جیسے شروع میں جب نوکیا 1110 فون ہوتا تھا نا تو میسج آتے تھے میں صبح بات کر رہی ہوں, مجھے 20 روپے کا ایزی لوڈ کروائیں وغیرہ وغیرہ. اب صبح سے بات جو ہے ایوالو کرتی ہوئی جو ہے وہ آ گئی ہے اس طرح کے, جیسے پاکستان میں پروگرام چلتے ہیں نا جیتو پاکستان, یا انڈیا میں کون بنے گا کروڑ پتی, تو لوگ اس کے ریپریزنٹیٹیو بن کے مختلف ٹیکٹکس یوز کر کے لوگوں سے پیسے نکلواتے ہیں. کوئی یہ کہتا ہے کہ میں آپ کا فلاں رشتہ دار بول رہا ہوں, اور یہ سارے کے سارے اس کے پیچھے موسٹلی 90-80% جو لوگ ہیں وہ اوڈ برادری کے لوگ ہی پائے جاتے ہیں. تو یہ جو سائیکالوجی ہے اس کو کیسے جو ہے نا بریک آؤٹ کیا جائے؟ آپ نے تو ایک قوم کا نام لیا جی. ہم ولیجز کے اندر کسی کو فقیر کہتے ہیں, مطلب قوم کا نام, کسی کو کچھ اور نام رکھا ہوا ہے. تو میں نے ذاتی طور پہ اپنی قابلیت کے لیے, اپنے علم کے لیے ایک ہندو پروفیسر سے پوچھا جی کہ ہمارے بارے میں سچ سچ بتاؤ, ہم نہیں ناراض ہوتے. تو اس نے بولا کہ یو آر کلیور بٹ ناٹ انٹیلیجنٹ. اب کلیور کا ان کے نزدیک ہے مکار ہونا, یعنی ہم بائی برتھ مکار ہیں سب سے زیادہ, یعنی کوئی ہم انٹیلیجنٹ نہیں. میرا اپنا خیال ہے مصر اور پاکستان ایک طرح کے لوگ ہیں, اپنی کلیورنیس کو ذہانت بولتے ہیں. یعنی جو نقلی چیز بیچ دے گا, جو گھٹیا مال بیچ دے گا, وہ کہتے ہیں جی منڈا جوان ہو گیا, عقل مند ہو گیا. یعنی یہ مکاری کو اس طرح کے سمجھتے ہیں. اور پھر مکاری کے کئی روپ ہیں جی, حتیٰ کہ بلے شاہ کا ایک فکرہ ہے کہ بھی تھی مان لٹ کے لے گئی. تو ایک کہاوت ہے عربوں میں کہ جس دن ہمیں لوٹنے کے لیے کوئی نہیں ملتا تو ہم اپنے چچا کا گھر لوٹ لیتے. تو یہ مزاج ہے لوگوں کا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس ساری جو پوٹینشیل کرمنل ہیں یا جو اس طرح کے جو جرائم پیشہ لوگ ہیں, ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے گورنمنٹ کو کوئی باڈی تشکیل دینی چاہیے, یا ان سارے جرائم کا کوئی سد باب کرنے کے لیے جیسے ویسٹ میں ہوتا ہے ہمیں بھی کچھ اقدامات کرنے چاہیے, یا پھر خالی باتیں کرنی چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے جی. جو موجودہ عدالتی نظام ہے, اگر 11 قتل ہوں تو 10 قاتل بچ کے نکل جاتے ہیں جی. کوئی نہ کوئی لوپ ہول ہو جاتا ہے, کوئی گواہی نہیں دیتا, کوئی ڈر کے مارے کچھ نہیں کرتا وغیرہ وغیرہ. اب جہاں قتل جیسی بڑی چیز پہ 10 بچ کے نکل گئے, وہ پھر اس کے بعد اور قتل کریں گے. تو یہ
عدالتی نظام اور پولیس کا نظام یہ انگریز کے دور کا نظام تھا جس میں وہ کرش کر کے رکھتے تھے، قید کر کے رکھتے تھے. جب تک آپ یہ مختلف تعلیمات، مختلف مذہب، مختلف چیزیں نہیں دیں گے، یہ جرائم کبھی نہیں رکیں گے، اگلے 100 سال بھی نہیں رکیں گے.